हेलो गाइस, वेलकम बैक टू एमएम नोवेल चैनल। आज मैं आपको किसी गांव की एक बहुत खौफनाक काली हवेली का किस्सा सुनाऊंगा जो बहुत हैरत अंगेज और बहुत दिलचस्प है। वीडियो देखने से पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। तो शुरू करते हैं। ये सिंध के एक गांव में बनी बोसीदा हवेली थी जिसे लोग काली हवेली के नाम से जानते थे। काली हवेली के लिए मशहूर था कि वहाँ जिन्नात का बसेरा है। सूरज के गुरूब होते ही लोग उस हवेली के पास से भी नहीं गुजरते थे। लोगों का कहना था कि मगरिब के बाद काली हवेली में से किसी औरत के रोने की आवाज़ आती है और आवाज़ के साथ बहुत से जानवरों की खौफनाक आवाज़ें भी सुनी जाती थीं। हवेली का खौफ लोगों पर इतना सवार हो गया था कि लोगों ने हवेली के इर्द गिर्द के घर भी छोड़ दिए थे। हवेली के इर्द गिर्द के मकान भी वीरान पड़े हुए थे। सालों से बंद पड़ी ये हवेली दिन ब दिन खौफनाक होती जा रही थी। उन दिनों दूसरे गांव से एक खानदान उस गांव में शिफ्ट हुआ था। करमदीन और उसकी बीवी तहमीना। करमदीन का बेटा अलीम और बेटी नताशा दोनों ही जवान थे। गांव में चंद रोज़ गुजरने के बाद काली हवेली की बातें उड़ती उड़ाती करमदीन के घर तक पहुंची तो अलीम ने फैसला कर लिया कि वो काली हवेली जाके देख कर आएगा कि जो बातें काली हवेली के लिए मशहूर हैं वो दुरुस्त भी हैं या नहीं। अलीम एक ताकतवर और बदमिजाज नौजवान था। किसी के आगे झुकना उसकी फितरत में ज़रा बराबर भी शामिल नहीं था। वो भूत प्रेत जैसी चीज़ों पर यकीन नहीं रखता था। उसके मुताबिक जैसा उसका दिल था किसी और का नहीं हो सकता था। एक दिन करमदीन अपनी बीवी और बेटी के हमरा अपने आबाई गांव गया तो अलीम ने ठान ली कि वो आज हवेली की जानिब ज़रूर जाएगा। खाना खाने के बाद वो हवेली की तलाश में घर से निकल पड़ा। हवेली की जानिब एक नौजवान लड़के को जाता देखकर किसी शख्स ने उसे आवाज़ दी, बेटा उस जानिब नहीं जाओ। क्या तुम नहीं जानते कि काली हवेली की जानिब जो एक बार जाता है वो वापस नहीं आता। दराज उम्र शख्स की बात सुनकर अलीम पल भर के लिए सोच में पड़ा और फिर कहके लगाने लगा, ओ चचा, ये भूत वगैरह कुछ नहीं होते, इसलिए मुझे काली हवेली जाने दो। मैं भी तो देखूं काली हवेली के भूत अलीम का कैसे सामना करते हैं। अलीम की बात सुनकर सामने खड़े शख्स के माथे पर पसीना नमूदार होने लगा। टांगें एकदम ही कांपने लगीं। देखो बेटा, तुम करमदीन के इकलौते बेटे हो, अपना नहीं तो अपने बाप का ही सोच लो। आदमी ने उसे काली हवेली की तरफ जाने से रोकना चाहा था। इतने में ही हवेली का मालिक अपने घर से निकलने लगा तो उसकी नज़र उन दोनों शख्स पर पड़ी जिनका रुख हवेली के रास्ते पर था। वो बड़बड़ाता हुआ आगे बढ़ा था, भाई लोग, उस रास्ते ना जाना वरना वापस नहीं आओगे। हवेली के मालिक ने खौफ से कहा तो अलीम के माथे पर नागवारियत के बल नमूदार हुए। मैं साबित कर सकता हूँ कि कोई जिन भूत नहीं होते। तुम लोग कहते हो ना यहाँ से कोई वापस नहीं आता, मैं वापस आकर दिखाऊंगा तुम लोगों को। अलीम ने चीख के कहा ही था तो आसपास के लोग भी इर्द गिर्द जमा हो गए और उसे समझाने लगे कि वो ये बेवकूफ़ी करने का सोचे भी नहीं। मगर अलीम अपने फैसले पर अटल था। कुछ देर बाद जब वो ना माना तो हवेली के मालिक के दिमाग में ख्याल आते ही वो अलीम से मुखातिब हुआ, ठीक है, अगर तुम जाना ही चाहते हो तो एक काम करो, मेरे पास कुछ कीलें हैं जो मुझे एक बुज़ुर्ग ने दी थीं। बुज़ुर्ग ने कहा था कि अगर ये कीलें मगरिब के बाद हवेली में ठोंक दी जाएं तो वहाँ मौजूद भूत प्रेत ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन पूरे गांव के सामने तुम्हें कहना होगा कि हवेली तुम अपनी मर्ज़ी से जा रहे हो। तुम्हें कुछ हुआ तो हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी। मैं वादा करता हूँ अगर तुम हवेली से सलामत वापस आए तो ये हवेली तुम्हारे नाम कर दूंगा। हवेली के मालिक की ऑफ़र सुनकर उसका दिल खुश हो गया। उसके इरादे में मज़ीद पुख्तगी आ गई थी। ठीक है, आप मुझे कीले ला के दे दें, मगरिब होने में कुछ ही वक्त है, उसने हकमिया अंदाज में कहा। तो लोग उसे समझाने की गरज से उसके पास आने लगे। किसी ने कहा कि एक बार फिर सोच ले, किसी ने कहा कि हवेली के बाहर ही
کیلیں ٹھوک کے آ جائے۔ سب کی باتیں ایک کان سے سن کر وہ دوسرے کان سے نکال رہا تھا۔ کچھ وقت کے بعد فضا میں مغرب ہونے لگی تو حویلی کے مالک سے کیلیں اور ہتھوڑی لے کے وہ ہاتھ میں لالٹین لیے کالی حویلی کی جانب بڑھ گیا۔ پورا گاؤں ہجوم کی صورت اسے دیکھتا رہا۔ سب کے چہرے پر خوف اور قدموں میں کپکپاہٹ تھی۔ وقت جیسے جیسے گزر رہا تھا ویسے ویسے اندھیرے میں تیزی آ رہی تھی۔ کافی دیر چلنے کے بعد وہ کالی حویلی کے سامنے کھڑا تھا۔ اس بھیانک حویلی کو دیکھ کر اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی تھی۔ اس سے پہلے وہ کالی حویلی میں داخل ہوتا ایک ساتھ ہی کتے بلیوں اور الو کی آوازیں گونجنے لگیں۔ یہ آوازیں اتنی بھیانک تھیں کہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے لالٹین پھینک کر کانوں میں ہاتھ رکھ لیا تھا۔ گپ اندھیرا، جنگل، خوفناک آوازیں اور سامنے کھڑی کالی حویلی۔ اس کا دل کیا وہ واپس پلٹ جائے، مگر حویلی کا لالچ یاد آتے ہی اس کی ہمت جاگ گئی تھی۔ وہ لالٹین اٹھاتے حویلی کے اندر آیا تھا۔ بڑا سا لوہے کا دروازہ کھولتے ہی چمگادڑوں کا ہجوم حویلی سے نکلا تھا، جسے دیکھ کر وہ چیختا ہوا ایک جانب ہو گیا تھا۔ پورا پسینے میں بھیگنے کے بعد جب اسے سمجھ آیا کہ چمگادڑیں تو قدیم اور بند جگہوں پر ہوتی ہیں تو وہ آگے بڑھ گیا۔ اندر آتے ہی اس کے کانوں میں تیز ہواؤں کی شائیں شائیں آواز آ رہی تھی۔ دل کی کیفیت ایسی تھی جیسے ابھی باہر آ جائے۔ اس بھیانک اور اندھیرے میں ڈوبی حویلی میں وہ اس وقت تنہا کھڑا تھا۔ ایسا محسوس ہوتا جیسے کوئی ابھی آ جائے گا۔ زیادہ اندر جانے کا فیصلہ چھوڑ کے وہ وہیں بیٹھ کیل ٹھوکنے لگا۔ سناٹے کے ماحول میں کیل کے ٹھکنے کی آواز گڑھے مردوں کو اکھاڑنے کے لیے کافی تھی۔ وہ پسینے میں شرابور خوف سے ادھر ادھر دیکھتا تیزی سے کیل ٹھوک رہا تھا۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اس کا دل کام کرنا بند کر دے گا۔ ہاتھ پاؤں کپکپا رہے تھے۔ زمین میں کیل پیوست کرنے کے بعد وہ جیسے ہی کھڑا ہوا تھا کسی نے اسے پکڑ لیا تھا۔ وہ اپنی جگہ پر کھڑا کا کھڑا رہ گیا تھا۔ آنکھیں باہر کو ابل گئی تھیں۔ چند سیکنڈ بعد اس کی آنکھ، ناک اور منہ سے تیزی سے خون بہنے لگا۔ سانسیں بند ہوتے ہی وہ زمین پر گر گیا تھا۔ ساری رات گاؤں والے اس کے منتظر رہے، مگر وہ واپس نہیں آیا۔ اگلے دن کرم دین اپنے گھر پہنچا تو لوگوں سے اپنے بیٹے کے بارے میں پتہ چلا۔ علیم کی ماں تو تیز تیز رونے لگی تھی۔ گاؤں والوں نے کرم دین کو کل کا سارا قصہ سنایا تو وہ اپنی بیوی اور بیٹی کے ہمراہ علیم کو ڈھونڈنے کی غرض سے حویلی کی طرف نکل گیا۔ گاؤں والوں نے انہیں روکنا بھی چاہا مگر وہ نہ رکے۔ بیٹے کی محبت میں ماں باپ اور بھائی کی محبت میں بہن اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر حویلی تک پہنچ گئی۔ رات کے مقابلے میں اس وقت ماحول بہت پرسکون تھا۔ یہ حویلی بہت عالی شان معلوم ہو رہی تھی۔ دم درود کرتے کرم دین اندر پہنچا تو دیکھا علیم خون میں لت پت زمین پر پڑا ہوا ہے۔ تینوں روتے پیٹتے اس کی طرف بھاگے تھے مگر وہ دنیا چھوڑ کے جا چکا تھا۔ اس کے اٹھانے کی غرض سے کرم دین نے اسے پکڑا تو دیکھا اس کی قمیض اس کی ٹھوکی ہوئی کیل میں اٹکی ہوئی تھی، یعنی کہ وہ کسی جن نہیں بلکہ اپنے خوف کی لپیٹ میں مارا گیا تھا۔ اسے لگا اس کو کسی نے پکڑ لیا ہے، اس لیے اس کا دل کچھ سوچنے سمجھنے سے پہلے ہی پھٹ گیا۔ علیم تو جا چکا تھا مگر کرم دین کو پتہ چل گیا تھا کہ کالی حویلی میں کوئی جن بھوت نہیں، اس لیے حویلی کے مالک نے حویلی کرم دین کے نام کر دی تھی۔ کرم دین اور اس کی بیوی بیٹے کے غم میں بیمار ہو گئے تھے۔ گھر اور باہر کی ذمہ داریاں نتاشا کے سر پر تھیں۔ وہ کماتی بھی تھی اور گھر بھی چلاتی، ماں باپ کی خدمت بھی کرتی۔ اکثر بھائی کی یاد میں وہ ماں باپ سے چھپ کر گھنٹوں روتی۔ ایک دن شہر سے ایک بڑی کمپنی نے گاؤں آ کے کالی حویلی کو 2 کروڑ کے عوض خرید لیا تھا۔ اب ان لوگوں کے دن بھر گئے تھے۔ نتاشا کو کام کے لیے باہر نہ جانا پڑتا تھا، نہ گھر میں کام کرنا پڑتا تھا، بلکہ وہ شہر کے ایک اچھے ڈاکٹر سے اپنے ماں باپ کا علاج کرا رہی تھی۔ ایک دن اسی ڈاکٹر فرقان نے اسے اپنا ہم سفر بنانے کی پیشکش کی تو اس نے خوشی خوشی قبول کر لی۔
اب انہوں نے گاؤں چھوڑ دیا تھا۔ شہر میں ایک ہنستی بستی زندگی گزارتے کرم دین، تہمینہ اور نتاشا اکثر گاؤں کی تلخ یادوں کو یاد کر کے رو پڑتے تھے، مگر ڈاکٹر فرقان کی صورت میں کرم دین اور تہمینہ کو اپنا علیم واپس مل گیا تھا۔ ڈاکٹر فرقان ان سب کا بہت خیال رکھتے تھے۔ دوستو، یہ سٹوری یہاں پر اینڈ ہوتی ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگلی سٹوری نیکسٹ ویڈیو میں آئے گی۔